السلام علیکم جی، کیا حال ہے؟ تھوڑی جان واسطے خطرہ ہے، بزرگ بندیاں نوں جڑا اج کل بیماری زیادہ اثر کر رہی ہے، سانو تے پھر اثر کر لی، اسی کڈ گئے سن 10 دیہاڑے، احتیاط کرو نا، پتہ نال گورنمنٹ منع کیتے ہے جی، آ جا پولیس پکڑ کے لے جا، پھر لان کے مقصد ہے بھائی، جو کار کو نہیں کھانے واسطے راشن ہے 10 دن واسطے، ہفتے بعد پھر چاہیے تو ہفتے بعد پھر دے سا، لیکن کار پو منا اتنا خطرہ ہے جان کا، تھوڑا بھی نال جڑا آپسی وہ کسی نے لگیا ہوا ہے، وہ جڑا اسی تمہیں لگ سی، تھوڑے تو جانا سا بندہ ہو لگ سی، یہ ہوں بند کرو، یہ میرا بم ہے، کار کھاؤ نا لاؤ محلے لگ دو، اور دو چواں گریبان کی دو، جی پولیس آ کے پکڑ کے لے آئی ہے تو پھر دفاع 144 لگی ہے، اس کا مطلب ہے 4 گندہ سٹ سن